جہاز کے نیویگیشن اور مواصلاتی نظام میں مداخلت سے بچنے کے لیے ٹیک آف اور لینڈنگ کے دوران ذاتی الیکٹرانک اشیاء جیسے سی ڈی پلیئرز اور کمپیوٹرز کو بند کر دیں. اپنے موبائل فون کو مکمل طور پر بند کر دیں. جہاز میں کہیں بھی سگریٹ یا شراب نوشی کی اجازت نہیں ہے. اسموک ڈٹیکٹر تمام بیت الخلاء میں لگائے گئے ہیں. آپ کی توجہ کا شکریہ. ہم آپ کے لیے خوشگوار سفر کی خواہش کرتے ہیں. ٹو اوائڈ انٹرفیئرنگ ود دس ایئر کرافٹ نیویگیشن اینڈ کمیونیکیشن سسٹم پورٹیبل الیکٹرانک آئٹمس ود دا اسٹیبلس اینڈ کمپیوٹر مسٹ بی سوئچ آف ڈیورنگ ٹیک آف اینڈ لینڈنگ. موبائل فون مسٹ بی سوئچ آف کمپلیٹلی ایٹ آل ٹائمز. کوئی کال ڈرنکنگ الکوہل از ناٹ پرمیٹڈ اینی ویئر آن دس ایئر کرافٹ. اسموک ڈٹیکٹر آر فٹڈ ان آل ٹوائلٹس. تھینک یو فار یور اٹینشن اینڈ وی وش یو ا پلیزنٹ فلائٹ. سفر سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Thank you.
निकलने